الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمدا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد فيا أيها الناس إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. صدق اللہ العظیم. معزز سامعین محترم اور محترمات سامعات مکرمات، میں سب سے پہلے حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز عید کے بعد اپنے حاضرین سے مخاطبین سے جو الفاظ بولا کرتے تھے، تقبل اللہ منا ومنکم، کہ اللہ کریم اس حاضری کو ہماری نیکیوں کو اب ہماری طرف سے بھی آپ کی طرف سے بھی اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. حضرات دی وقار، آیت کریمہ آپ نے نماز میں بھی سنی اور خطبہ مسنونہ میں بھی دو آیات سنی ہیں کہ قد افلح من تزکا، یقیناً فلاح اس شخص نے پائی، من تزکا جس نے تزکیہ کر لیا، وذکر اسم ربہ فصلى اور اس نے اپنے رب کا نام لیا، فصلى اور اس نے نماز پڑھی. حضرات دی وقار، یہ مسلمانوں کی تاریخ میں اللہ رب العالمین نے دو خوشیاں رکھی ہیں، ایک عید الفطر کا روز ہے اور ایک عید الاضحیٰ کا روز ہے، جو دو دن ہیں عید کے جو شریعت میں ہمارے لیے مشروع کر دیے گئے ہیں. اب اس پہلے دن عید الفطر کے روز، اصل میں عید کس شخص کی ہوتی ہے، یہ بات پہ غور کی ضرورت ہے کہ آج کا دن ہمارے لیے اللہ رب العالمین سے اپنے مالک سے اس محنت کے اجر کا ہے جو محنت ہم نے رمضان المبارک میں اللہ کے لیے کی ہے. ہم نے تین قسم کی بڑی محنتیں کی، ہم نے روزے رکھے، ہم نے اللہ کے لیے قیام کیا، اور اسی طرح ہی لیلۃ القدر کے حوالے سے ہم نے جو سعی کوشش جتنی مساعی کی ہیں، تینوں کے لیے الگ الگ حدیث موجود ہے کہ من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جس نے رمضان کے روزے ایمان کی حالت میں ثواب کی نیت کے ساتھ رکھے اس کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا. جس نے ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت کے ساتھ رمضان میں قیام کیا اس کے بھی پچھلے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، اور جس نے ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے لیلۃ القدر میں قیام کیا اس کے بھی سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. یہ تو ہم نے اپنی طرف سے محنتیں کی،
اور اللہ رب العالمین سے ہم دعا وہ بھی ہے کہ یہ عبادات جو ہماری طرف سے کوششیں کی گئی ہیں اللہ کریم اس کو قبول کرے، لیکن ساتھ بات ذہن میں رکھیں، یہ ایک عید کا دن ہے. احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جمعۃ المبارک کے دن کو بھی عید کا دن کہا، اور ہر دن بھی عید کا دن ہو سکتا ہے. جس طرح سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا کہ عید کس کے لیے ہے، وہ کہنے لگے ہیں پوچھنے والے، لیس العید لمن لبس الجدید واکل الفرید، عید اس کے لیے نہیں ہے جس نے نئے کپڑے پہن لیے اور اچھا سے اچھا کھانا سرید کی صورت میں کھا لیا. بات اصل میں یہ ہے، اصل میں عید اس کے لیے ہے، لمن قبل صیامه بالامس، جس نے گزشتہ کل روزے رکھے تھے اس کے روزے کو اللہ تعالیٰ نے اپنی بارگاہ میں قبول کر لیا، اس کے قیام کو قبول کر لیا. وکل یوم، اور ہر وہ دن، لا نعصی اللہ ورسولہ، جس دن ہم اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی نہیں کرتے، فہذا یوم عیدنا، ہر وہ دن ہماری عید کا دن ہوا کرتا ہے. حضرات اس بات پہ غور کیجئے کہ ہمارا ہر دن عید کا دن ہو سکتا ہے. بات صرف اتنی ہے کہ ہم جس دن دعوے کے ساتھ کہہ سکتے ہوں آج میں نے نمازیں صحیح معنوں میں باقاعدگی کے ساتھ ادا کی ہیں، اور آج کا سارے کا سارا دن میں نے جھوٹ نہیں بولا، میں نے کسی کا حق نہیں مارا، میں نے کسی کو اپنی زبان اور ہاتھ سے تنگ نہیں کیا، میں نے حقوق اللہ بھی صحیح معنوں میں ادا کیے، حقوق العباد بھی ادا کیے. سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، وَشُكِرَ سَعْيُهُ، یہ وہ شخص ہے جس کی کوشش کی اللہ کے ہاں قدر دانی کی جائے گی، اور یہی وہ شخص ہے جس کے لیے ہر دن اللہ تعالی عید کا دن بنا دیتے ہیں. تو اللہ رب العالمین ہمارے لیے بھی یہ خوش نصیب دن ہر دن ہمارے لیے ایسا بنا دے کہ ہم کسی بھی دن اللہ تعالیٰ کی اور اللہ کے رسول کی نافرمانی نہ کریں اور اس سے بچے رہے. حضرات دیکھیے، ہم نے رمضان المبارک میں اللہ کے لیے محنت کی، سارا کچھ کیا، آپ دیکھیے یہ نیکیوں کا جو تسلسل ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے عمل کے ذریعے اس کو ثابت کیا، اور قرآن کریم میں یہ چیز ہمارے لیے بطور صفت بیان کی کہ ان الذین هم من خشیت ربهم مشفقون، کہ وہ لوگ جو اپنے رب سے ڈرتے رہتے ہیں، خشیت اختیار کیے رکھتے ہیں. یہ خشیت رکھنا، اللہ سے ڈرنا اور اس کے عذاب سے ڈرنا، اس کی نافرمانی سے ڈرنا، یہ میرے بھائیو یہ نہ ایک دن کے لیے خاص ہے، نہ ایک ہفتے کے لیے خاص ہے، نہ ایک مہینے رمضان المبارک کے لیے خاص ہے. یہ ہر دن جب سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہوش دی ہے، سمجھ دی ہے، عقل فہم دانش اور انٹلیکٹ سے نوازا ہے، ہر اس دن ہم نے اس کو، اس آیت کو سمجھ کر اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے کہ ان الذین هم من خشیت ربهم مشفقون، اپنے رب سے ڈرتے رہیے، اپنے رب سے کنٹینیوسلی مسلسل طریقے سے ڈرتے رہنا ہے. اور یاد رکھنا ہے کہ یہ وہی رب ہے جس رب سے ڈر کر ہم نے رمضان المبارک میں عبادت کی تھی، جس رب سے ڈرتے ہوئے بھی اور اس کے لیے تما رکھتے ہوئے بھی ہم نے رب کے لیے روزے رکھے تھے. یہ وہی رب ہے جس کے لیے ہم نے راتوں کا قیام کیا تھا، آج بھی وہی رب ہے. اور ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان آیات کے حوالے سے جب آپ تذکرہ کرتے ہیں کہ اولئک یسارعون فی الخیرات وہم لہا سابقون، کہ مومن اور مسلمان حقیقی معنوں میں وہ لوگ ہیں جو نیکیوں میں جلدی کرتے ہیں، نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ کیسے لوگ ہوتے ہیں؟ آپ نے فرمایا، ہو الرجل یصلی ویصوم ویتصدق، یہ وہ آدمی ہے جو نماز بھی پڑھتا ہے، جو روزہ بھی رکھتا ہے، جو صدقہ و خیرات مسلسل جاری رکھتا ہے. یہ نیکی کسی ایک دن اور رات تک محدود نہیں ہے، یہاں پہ نیکی کرتا ہے ساتھ اس کے دل میں یہ بھی سوچ اور فکر
हमेशा जन्म लिए रहती है, जो उसको हमेशा नेकी पे इंस्पिरेशन और मोटिवेशन देती रहती है कि आप नेकी का तसलसल जारी रखे। वो कैसे लोग हैं? वो मोमिन वो लोग हैं बहु वाफो अल्लाह युकबल मिन, उसको डर इस बात का रहता है कि मैं इतनी नेकियां तो करी जा रहा हूं, पता नहीं मेरे रब को इसकी क्वालिटी पसंद आनी है कि नहीं आनी, मेरे रब ने पता नहीं कबूल करनी भी है कि नहीं करनी। इसलिए मेरे भाइयों अपने रोजे रखे हुए, अपनी नमाजें पढ़ी हुई और ये सारा कुछ किया हुआ कहीं हमें घुमंड में और गुरूर में मुबतला ना कर दे, कहीं फखर में मुबतला ना कर दे कि हमने इतनी नेकियां कर ली, पता नहीं हमने कितना मारका मार लिया है। याद रखिए इस हदीस के मुताबिक और इस आयत कुरानी जो सूरह मोमिनून की 61 नंबर आयत है कि उलाइका युसारिउन फिल खैरात, कि ये लोग मोमिन वो लोग हैं जो नेकियों में जल्दी करते हैं और इसी के लिए ही मुसाबकत करने वाले हैं। हजरत ये हमने जितनी मेहनतें की अपने लिए जन्नत में, शायद अल्लाह करे हमने महल बना लिया हो, तो कुरान की उस आयत को ज़हन में रखिए, वला तकूनु कल्लती नक़दत गज़लहा मिन बादी कुव्वतिन अनकाथा, आप उस खातून की तरह मत हो जाइए जिस खातून ने चरखा काट काट कर अपना सारा काम किया और फिर उसने सारे का सारा चरखा जो है जो काटा गया है, जो कपड़ा बुना है, जो धागा बुना है, उस सारे को काट के रख दिया अपने अमल के जरिए। हमने जो रब को सारा महीना लगा के राजी करने की कोशिश की, मेरे भाइयों याद रखिए आज के दिन खुशी में आकर और लालच में आकर, तमा में आकर और जहनी तौर पे गुरूर और तकबर में आकर, वमिन नासी बैश्तरी लहुल हदीद लियुदिल अन सबीलिल्लाह बिगैर इल्म, ऐसे लोगों में नहीं शुमार होना जिन्होंने लहव लाइब को खरीदा और जिन्होंने आज का दिन अल्लाह की नाफरमानी में गुजारा, नमाजें भी छोड़ दी, अल्लाह का जिक्र भी छोड़ दिया, कुरान करीम की आयतें बैनात की तिलावत भी छोड़ दी। मेरे भाइयों हमने ऐसा शख्स नहीं बनना, ना आज के दिन ऐसी मासियत और नाफरमानी का मुर्तकिब होना है कि हमने इतनी बड़ी नेकियां की। लेकिन मेरे भाइयों फिर जहन में रखिएगा, आपने दूसरी रकात में जो आयत सुनी है कि हम नेकियों का पहाड़ तो ले गए, लेकिन एक ही दिन में हमने कोई ऐसा, अल्लाह रहम करे अगर बदकिस्मती से, अल्लाह रहम करे हमारे सब के ऊपर हमने कहीं ऐसा अमल कर लिया, तो आमिलतुन नासिबा तस्ला नारन हामिया, ये भारी भरकम अमल, ये बड़े से बड़े जो हम अमल करके लेके आए हैं अल्लाह के सामने, ये कहीं ऐसा ना हो हमारा एक अमल हमारे ढेरों अमाल को सारे के सारे को तबाह करके रख दे। इसलिए मेरे भाइयों इस दिन खुसूसी तौर पे खुशी में आकर, घुमंड में और फखर में आकर ऐसा अमल मत कीजिए जिससे अल्लाह नाराज होता है। मेरे अपने भाइयों से भी गुजारिश, अपनी बहनों से भी गुजारिश कि जिस तरह आपने रमजान मुबारक में नेकी का जौक रखा, नेकी की तमा रखी, यही नेकी का जौक आज के दिन भी वही होना चाहिए और आज के दिन से लेकर अगले रमजान आने तक इसी नीयत के साथ और इसी जौक के साथ, इसी तमा के साथ और इसी शौक के साथ नेकी को जारी रखना है। और मेरी बहनों ने भी इसी तरह जारी रखना है और मेरी बच्चों ने, बच्चियों ने भी इसी तरह जारी रखना है, ताकि मेरे भाइयों सही मानों में खुशी का वो मौका हासिल हो सके जो ईद का बुनियादी मकसद है। अल्लाह करीम मुझे भी, आपको भी, हम सबको इस ईद का सही मकसद हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। अपने रब के दर में आए हैं जिस तरह एक मजदूर मजदूरी लेने के लिए आता है, हाथ उठाकर दामन फैलाकर अपने रब से अपनी मजदूरी लीजिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमने जो मेहनत की है अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमा। या रब्बी लतरहम कमा यंबगी लजलाल वजहिक वल अजीम सुल्तानिक व इलाहुकुम إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت وإذا استرحمت به رحمت وإذا استفرجت به فرجت اللهم لا نحصي ثناء انت كما اثنيت على نفسك اللهم انا نسالك بانك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا
وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك اے اللہ رب العالمین ہماری لغزشوں کو ہماری کوتاہیوں کو ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ رب العالمین احکم الحاکمین ہم نے ٹوٹی پھوٹی عبادتیں کی ہم نے نمازیں پڑھی ہم نے روزے رکھے آیات بینات کی تلاوت کی اللہ تیرے آگے ہم نے کچھ راتیں بھی گزاری کچھ لمحات بھی گزارے مولا کریم ہماری چھوٹی چھوٹی عبادتیں ہیں یہ حقیر سی کاوشیں ہیں اے اللہ اپنی بارگاہ میں ہماری ان کوششوں کو قبول فرما اے اللہ رب العالمین ہمارے روزوں کو قبول و منظور فرما اے اللہ ہماری عبادات کو قبول و منظور فرما اے اللہ ہمارا قرآن پڑھنا قبول و منظور فرما اے اللہ اپنے آگے کھڑے ہو کر قرآن سننا قبول و منظور فرما اے احکم الحاکمین اے رب العالمین الہ العالمین اللہ ہماری نیکیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما اے اللہ ہماری سیئات جو ہماری چھوٹی ہوں بڑی ہوں سری ہوں جہری ہوں خفیہ ہوں اعلانیہ ہوں اللہ تیرے سے کوئی چیز مخفی نہیں ہے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہماری سیئات سے درگزر فرما اے اللہ تیرے نبی نے یہ ہمیں دعا سکھائی کہ نیکیوں پہ ثابت قدم رہنے کے لیے یہ دعا کیا کرو ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ اللہ تو نے ہمارے دل سیدھے رکھے رمضان میں اللہ رمضان کے بعد ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کرنا اے اللہ ہمارے دلوں کو رمضان کے بعد ٹیڑھا نہ کرنا اے اللہ تو نے ہدایت دیے رکھی اے اللہ مسجد کے ساتھ تعلق کو قائم رکھوایا اللہ اپنی رحمت کے ساتھ ہمارا تعلق اب بھی مسجد کے ساتھ اسی طرح ہی رابطہ استوار رکھنا اے اللہ اب بھی ہمارا تعلق اسی طرح ہی استوار رکھنا اے اللہ مسجد کے ساتھ ہماری قلبی محبت پیدا فرما اے اللہ مدرسے کے ساتھ ہماری قلبی محبت پیدا فرما اے اللہ قرآن کے ساتھ محبت پیدا فرما اے اللہ علماء کے ساتھ محبت پیدا فرما اے اللہ رب العالمین اس مجمع میں میرے کئی بھائی ایسے ہوں گے کئی بہنیں ایسی ہوں گی اللہ جن کو اولاد چاہیے اللہ جن کی گودیں خالی ہیں مولا جن کو اولاد چاہیے اللہ ان کو اولاد عطا فرما اے اللہ رب العالمین جن کو بیٹے چاہیے اللہ ان کو بیٹے عطا فرما اے اللہ جن کو بیٹیاں چاہیے مولا ان کو بیٹیاں عطا فرما اے مولا کریم جن کو بیٹیاں چاہیے بیٹیاں دے دے اے مولا جن کو تو نے اولاد دی ہے ان کی اولاد کو نیک بنا ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما اے اللہ گھریلو معاملات میں پریشان لوگوں کی گھریلو پریشانیاں دور فرما اے اللہ کئی والدین اپنی بچیوں کے سلسلے میں پریشان بچیوں کے گھر نہیں بس رہے مولا کریم ان کی پریشانیوں کو تو بہتر سمجھتا ہے مولا ان کے گھروں کو خوشحالیاں نصیب فرما اے اللہ گھریلو پریشانیاں دور فرما اے اللہ اولاد کے سلسلے کی پریشانیاں دور فرما اے اللہ مالی معاملات کی پریشانیاں دور فرما اے اللہ کاروباری معاملات کی پریشانیاں دور فرما اے اللہ ہماری ملک کے اندر اللہ امن و امان کا بول بالا فرما اے اللہ ابھی شریعہ کورٹ میں سود کی حرمت کا فیصلہ آیا ہے مولا کریم ہمارے حکمرانوں کو اسے ملک میں نافذ کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہمارے ملک کی معیشت کو سود سے پاک کر دے اے اللہ سود سے پاک کر دے اے اللہ حرام معیشت سے ہمیں بچا لینا اے اللہ حرام لقمے سے بچا لینا اے اللہ کریم حلال لقمہ نصیب فرمانا اے اللہ بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمانا اللہم اشف مرضانا ومرضى المسلمین اے اللہ ہمارے مجمع میں ہمارے ان کے رشتہ داروں میں دوست احباب میں اللہ کوئی شوگر کا مریض کوئی بلڈ پریشر کا مریض کوئی ٹانگوں کا مریض کوئی گھٹنوں کا مریض کوئی خفیہ امراض کا شکار ہے مولا تو مرضوں کو بہتر سمجھتا ہے ان کو شفائے کامل عاجلہ عطا فرما اللہ انہیں شفائے کامل عاجلہ عطا فرما اللہم اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافی لا شفاء الا شفاءک شفاء لا یغادر سقما اے اللہ کریم ہمارے والدین میں سے اساتذہ میں سے مشائخ میں سے علماء کرام میں سے اللہ جو فوت ہو کر تیرے پاس پہنچ چکے اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا اے اللہ کریم یہ مسند حضرت قاری صاحب کی تھی اللہ انہوں نے 40 سال اس مسجد میں تیرے لیے اعلی کلمت اللہ کو بلند کیا اللہ سیرت طیبہ کو سنایا مولا کریم ان کی قبر کو نور سے بھر دے اے اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے اے اللہ ان کی بشری جو بھی خدمات تھیں جو اس نے تیرے لیے دین کے لیے کی اللہ ان کی ساری خدمات کے خدمات جلیلہ کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما اے اللہ ہمارے والدین میں سے جو لوگ تیرے پاس پہنچ چکے اللہ میری والدہ تیرے
पास पहुंच चुकी है। अल्लाह उस मरहूमा को जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा। ऐ अल्लाह मजमे में जिस जिसके वालिदैन में से, औलाद में से, बीवी में से, शोहरों में से, मेरी बहनों के शोहरों में से जो भी तेरे पास पहुंच चुके, अल्लाह उनकी कब्रों को जन्नत का बाग बनाना। ऐ अल्लाह उनको बशरी कोताहियों को माफ फरमा के जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाना। ऐ अल्लाह, ऐ रब्बुल आलमीन, हमने हकीर सी मेहनत की, अल्लाह हम तुझसे वही सवाल करते हैं जो हजरत यूसुफ के भाइयों ने हजरत यूसुफ से किया था। कहने लगे, जीना बिबिज़ाअतिन मुज़ातिन फ़ौफ़िलन अल-कैल वतसद्दक़ अलैना। अल्लाह हमारे पास हकीर सा माल है रोज़ों की सूरत में, अमाल की सूरत में, नमाजों की सूरत में। अल्लाह औफ़िलन अल-कैल, औफ़िलन अल-कैल। अल्लाह हमारी पेमाइश को पूरा कर दे, हमारे वजन को पूरा कर दे। अल्लाह फिर भी हमारे वजन इस काबिल नहीं है, वतसद्दक़ अलैना। अल्लाह हमारे ऊपर सदका कर दे। अल्लाह हमारे ऊपर सदका करके हमारे अमाल को पुरवजन बना दे। ऐ अल्लाह हमारे अमाल को पुरवजन बना दे। ऐ अल्लाह हमारी हर नेकी में इखलास पैदा कर दे। ऐ अल्लाह रियाकारी नमूदो नुमाइश से महफूज फरमाना। ऐ अल्लाह इस मस्जिद को ता क्यामत इसी तरह ही आबाद और शादाब रखना। ऐ अल्लाह इसको आबाद करने वालों में, इसके मुआविनीन में, इसके मुंतजमीन में आप नमाजियों को अल्लाह इन तमाम के घरों में, कारोबार में, मामलात में, माल जान रिस्क औलादों में बरकतें फरमा। ऐ अल्लाह इन सबको बरकतों का नुज़ूल फरमा। रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु अला नबी व अला आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। साथी जाते हुए तकबीरें पढ़ते अपने घर तक पहुँचें ताकि ये मसनून अमल जो है वो घर तक पहुँचे, मुकम्मल हो जाए।